لائک کرے شیئر کرے گا بہت شکریہ سر آج ہم پاکستان, so پاکستان اور افغانستان کے ریلیشن میں بات کرنے جا رہے ہیں آپ سے اور ہمارے uh, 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 کا, uh, ایک اسٹیٹمنٹ ہمارے سامنے آیا ہے خواجہ آصف صاحب کا اور انہوں نے یہ افغانستان کے حوالے سے کہا ہے میں کسی میں بغیر کسی ہچکچاہٹ سے کہتا ہوں افغانستان ایک دشمن ملک ہے. تو سر اتنی بڑی سٹیٹمنٹ اور ہمارے منسٹر صاحب نے افغانستان سے ریلیٹڈ کیا کہنا چاہیں گے اس بیک گراؤنڈ ہے دیکھیں یہ پاکستان جو ہے وہ مطلب میرا خیال میں آپ تو بہت چھوٹی ہیں لیکن یہ ہے کہ یہ افغان وار جب شروع ہوئی تھی اس کے بعد پھر وہاں پہ لوگوں کو آ, افغانستان سے نکلنا پڑا پھر وہ کچھ افغانستان سے نکل کے ایران گئے کچھ جو ہے ہندوستان بھی گئے لیکن بہت زیادہ تعداد جو لوگوں کی تھی وہ پاکستان آئی اور پھر وہ پاکستان جب آئی تو مطلب ون اس ٹو ہنڈرڈ کا فرق تھا مطلب پاکستان میں کئی لاکھوں تعداد میں جو ہے مطلب پچاس ساٹھ لاکھ سے اوپر جو ہے افغانی انہوں نے پاکستان میں آکے کے پناہ لی اور اس ٹائم پہ جو مجھے یاد پڑتا ہے کہ زیاد صاحب تھے تو اس ٹائم پہ انہوں نے یہ کہا کہ جی دیکھیں جو مشکل آتی ہے جب کسی مسلمان ملک کے اوپر تو وہ مہاجرین کی انہوں نے مثال دی کہ جی انہوں نے اپنا گھر ادا کیا اور انہوں نے کہا کہ جی جو مہاجر آئے ہیں تو ان کو جو ہے نا میں اپنا آدھا گھر دیتا ہوں اس طریقے سے تو وہ مثالیں دیکھ کے پاکستان نے افغانستان کے لیے اپنا دروازہ کھولا بارال وقت گزرتا گیا وہ افغان یہاں پہ آباد ہو گئے پھر چلتے رہے سب کچھ ہو گیا لیکن پھر دوسری مصیبت آئی افغانستان کے اوپر کہ جب امریکہ نے ان کے اوپر جنگ کا اعلان کر دیا تو روس ہٹا تو امریکہ آ گیا پھر وہاں پہ وہ کئی سال جو ہے نا وہ جنگ جاری رہی اور اس کے بعد بالاخر آپ کو یاد ہوگا کہ امریکہ جو ہے وہ افغانستان سے ایگزٹ کر کے چلا گیا تو پاکستان نے بڑے خطرے مول لے کے بڑی دلیری کے ساتھ بڑی میں کہوں گا کہ سمجھداری کے ساتھ بڑے طریقے کے ساتھ مطلب وہ انگلش میں کہتے ہیں کہ بائی یوزنگ ایوری ٹرک ان دا تو کتاب میں موجود ہر ترکیب کے مطابق انہوں نے افغانستان کے لیے جو بہتر ہو سکتا تھا وہ کیا بہت سارے پھر اس میں الزامات بھی لگے کہ جی افغانستان کو پاکستان نے مروایا یہ وہ سارا کچھ لیکن حقیقت یہ ہے کہ ابھی دیکھیں نا اب جا کے پاکستان نے یہ ابھی جو کرنٹ گورنمنٹ ہے اور اسٹیبلشمنٹ ہے ان کا یہ فیصلہ ہے کہ جی ہم نے افغانوں کو واپس ان کے ملک میں بھیجنا ہے تو جیسے ہی انہوں نے یہ فیصلہ کیا تو ابھی آپ کو ویڈیوز نظر آتی ہوں گی کہ جس میں افغانی جو ہیں وہ رو رو کے بتا رہے ہیں کہ بھئی دیکھو میں نے پاکستان میں اتنا ٹائم گزارا یہ وہ میں نہیں جانا چاہتا افغانستان واپس ہوئے لیکن حقیقت یہ ہے کہ بھئی جتنی بھی پاکستان میں یہ جو سیکیورٹی کے مسائل ہیں کوئی اغوا ہے کوئی قتل ہے کوئی ڈکیتی ہے کوئی چوری ہے اس کے علاوہ یہ جو بارڈر کے اوپر ہمارے فوجی جو ہیں جو اپنی ڈیوٹیز دے رہے ہیں تو وہاں پہ مطلب آپ کبھی دس لوگ بھیج دیں کبھی بیس لوگ بھیج دیں کبھی پچاس لوگ بھیج دیں اور وہاں پہ بے وقوف قسم کے جو ہے وہ نور, نور ولی جیسے جاہل قسم کے لوگ جو ہیں وہ اسلام کا ڈھونگ رچا کر تو روز اعلان کریں کہ جناب یہ مرتد آرمی ہے یہ ڈالر آرمی ہے ہم نے اس کو مارنا ہے اور ہم نے اس کے بعد ایک انقلاب لے کے ایز ایف کے افغانستان میں وہ انقلاب لے آئے ہیں کہ بھائی انقلاب لے کے تو میں تو اس, اس میں جو کاسٹ آف آور شہید ہوا میجر تیمور شہید ہوا مطلب ان بچوں کی تیس اگست کو باراتے تھیں مطلب اکلوتے بیٹے تھے اپنے والدین کے اس سے پہلے حسنین اختر شہید ہوا اس کی ماں ایک لیڈی ہیلتھ ورکر تین بہنوں کا خلاف بھائی تو مطلب اب وہ جو ڈیفنس منسٹر ہے وہ یہی کہہ رہے ہیں جی کہ ابھی ہم کب تک ان بچوں کی میتیں جو ہیں وہ اٹھاتے رہے اور ادھر سے آپ کی فضول سا ایک آرگومنٹ ہے کہ جی وہ ہمیں سمجھ نہیں آیا اس لیے پاکستان نے ابھی یہ میں فیصلہ کیا ہے پاکستان بڑے اچھے فیصلہ کر رہا ہے بھائی دبی تو پاکستان یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو ہے نا یہ جو مطلب یہ جو قربت کے نام پہ دھوکہ ہے کہ اس کو ابھی مزید برداشت تو لیٹ لیٹ اس پھر وہ انگلش کا دوسرا محاورہ ہے کہ جی لیٹ اس کال اس, پید اس پید. تو اس لیے خواجہ آصف صاحب نے یہ کلیئر بیان دیا ہے کہ افغانستان کا جو رویہ ہے وہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے دشمن ملک کا روی ہے اب یہ بھی سمجھیں کہ جو ایپسلوٹ ٹرمز میں نا جیو پلٹیکلی کچھ بھی نہیں ہوتا مثال مثال یہ ہے کہ افغانستان کو پاکستان کے ساتھ یہ معاملہ تو سوال یہ پتہ تھا کہ جی افغانستان یہ کیوں کرتا ہے تو افغانستان یہ اس لیے کرتا ہے کہ نوٹ ملتے ہیں مطلب جو سیدھی سی بات ہے آ, انڈیا کے پیسے ملتے ہیں اور انڈیا کی اسی وجہ سے تو فوج جو ہے پھر اس کو فطنت الخوارج اور فطنت الحدوستان کہتی ہے کہ جی وہ پیسے دیتے ہیں وہاں پہ بیچارے وہ لوگ جو ہیں ان کے پاس زیادہ روزگار یا اس طرح کے مواقع نہیں ہے تو وہاں پہ اس طرح کے یہ شیڈی قسم کے مدارس چلا کے اس میں سے وہ لوگوں کو غلط موٹیویٹ کرتے ہیں اور پھر وہ ادھر لا کے پاکستان کی فوج کو انڈائریکٹلی انگیج کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ ریزنز ہیں کہ جس کی بنیاد کے اوپر خواجہ صدر صاحب نے یہ ساری باتیں انہوں نے اپنے انٹرویو اسی میں جس میں یہ سٹیٹمنٹ دی انہوں نے اس میں جا کے کہا کہ جی میں نے افغانستان میں جا کے ان سے بھی یہی بات چیت کی اور اس لیے بھی دو ٹوک کہہ دی ہے بھائی جان اگر اس طرح ہے تو بس پر خدا حافظ کیوں کہ دیکھیں نا جب آپ کو پناہ چاہیے تھی جب آپ نے کسی ملک میں وہ لینا تھا تب تو پاکستان آپ کو بہت اچھا لگتا تھا آپ پاکستان سے ویزے لے کے ابھی کبھی یو ایس جا رہے ہیں کبھی یو کے جا رہے ہیں کبھی کہاں جا رہے ہیں وہاں پہ آپ سیٹل کریں امبیسیاں ہماری استعمال کریں مطلب سڑکیں ہماری ہسپتال ہمارے پورا ملک ہمارا استعمال کریں مطلب آپ نے پاکستان کے سارے نظام کو بھی دھرم ظاہر ہے جب اتنے لوگ آ جائیں کہ جو معاجرین ہوں یا پناہ گزین ہوں تو پھر اس کی وجہ سے اسٹیٹ کے اندر بہت ساری چیزیں غلط بھی ہو جاتی ہیں تو اس بنیاد کے اوپر خواجہ آصف صاحب, صاحب نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا ہے اور یہ ان کا جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ بنیادی طور پہ زد ہو کے انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے تو چھوٹی موٹی مطلب بارڈر کے اوپر چھوٹی موٹی ایک دوسرے کے ساتھ وہ تو چلتی رہتی ہے ربا لیکن اگر آپ پاکستان کی ایگزٹینس کو خطرے میں ڈالنے کے لیے مطلب اور پھر اس کے اوپر آپ کا رویہ یہ ہو کہ جی ہمیں سمجھ نہیں آئی جی آپ نیچے نیرے بدھو بولے بچے بن جائیں تو پھر پاکستان کیا کر سکتا ہے اور پاکستان نا ابھی ایک نئی ڈائریکشن لے رہا ہے یہ جو یہ جو معاہدہ ہوا ہے سعودی عربیہ کے ساتھ مطلب it's a, it has global implications. تو وہ آپ کے جو انڈین uh, گیسٹ ہیں اور آپ لوگ جو ان کی ساری بات چیت وہ یہ کہتا رہا ہے میجر تم ڈینائل میں تم, اب, ابھی ابھی انڈیا ڈینائل میں نہیں ہے کہ نہیں نہیں وہ معاہدہ تو ہو گیا ہے لیکن سعودیہ جو ہے نا انڈیا کے خلاف کچھ نہیں کرے گا یہ ویسے ہی جی وہ لکھا ہوا ہے ایسے آپ سنیں ویڈیوز ان میں وہ کہتے ہیں کہ جی یہ لکھا ہوا ہے وہ کہتے ہیں جی میں نے بھی پڑھا ہے لکھا ہوا ہے لیکن ایسا ہوگا نہیں تو ابھی تو ڈار صاحب نے یہ بھی کہہ دیا نا کہ ایک کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے باقی بھی خواہش مند ہیں تو باہر ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی پاکستان میں جو غربت ہے پاکستان کے مسائل ہیں پاکستان میں جو بیروزگاری ہے وہ اس کی وجہ جو ہے یہ نیوکلئر پروگرام ہے یہ فوج کتنا خرچہ ہے یہ سب کچھ ہے لیکن دوسری طرف یہ بھی آرگومنٹ تو ٹھیک ہے نا جی کہ اگر یہ آپریشن سندور جس طرح بھی نا وہ کیسے ہم بھولے معصوم بچے بن جاتے ہیں کہ جی ہم نے تو اٹیک کیا تھا لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں تھا کہ ہم نے آپ پہ اٹیک کیا ہے اور پھر جب میں ان کو مثال دیتا ہوں کہ منہ مو... پہ تھپڑ لگاتا ہوں میں کہوں گا میں نے آپ پہ نہیں اٹیک کیا صرف آپ کے گال پہ اٹیک کیا تو آپ کیا کہیں گے تو پھر باتیں ختم ہو جاتی ہیں تو اب بہرحال میری اپنی سمجھ کے مطابق خواجہ آصف صاحب کی سٹیٹمنٹ سرویس لیے تھی کہ پاکستان ہیز taken a نیو ڈائریکشن یہ جو پرائم منسٹر ہیں جو فیل مارشل صاحب ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی پاکستان will بیکم a ہارڈ state ہارڈ state کے مطابق وہ جس طرح ویگنوں کے پیچھے لکھا ہوتا ہے نا وہ آپ کی لاہور کی اسپیشلی ویگنوں کے پیچھے کہ ہن لارڈ شارٹ ختم میری بات سمجھ آئے گی تو اگر پنجابی میں کسی کو سمجھ نہ آئی ہو تو آپ ٹرانسلیٹ کر دیں کہ جی اب پیار محبت ختم اب جو ہے مطلب اے از اے اور بی از بی تو یہ جو ہے نا ابھی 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 وہ میں نے آج ابھی پروگرام کیا ہے کہ وہ ٹرمپ صاحب نے ایک سونے کا کارڈ جس کو گولڈ کارڈ کہتے ہیں وہ انٹروڈیوس کرایا ہے اور اس پہ بڑی زبردست ٹرمپ صاحب کی تصویر ہے اسٹیچو آف لبرٹی ہے اور پھر وہ جو ان کا گنجا ایگل ہے بورڈ ایگل جس کو کہتے ہیں امیرکن وہ ہے تو ابھی آپ بتائیں نا جی کہ امریکہ جیسے ملک کے اندر جو پوری دنیا کے لیے نمونہ اور وہ سارا کچھ اس کا گولڈ کارڈ کا اجرا ہو تو اس پہ ٹرمپ صاحب کی تصویر کیوں لگی ہو اور پھر ان کے وزیر خزانہ جو ہیں وہ کھڑے ہو کے بتا رہے ہیں کہ دس از beautiful, دس از beautiful اور ٹرمپ صاحب کی خوبی یہ ہے کہ اخبار کام میں کہتے ہیں کہ جی دس از بیوٹیفل تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں بڑے اچھا اللہ کا شکر ہے بڑے اچھا میرا خیال میں کام ہو رہا ہے تو اب yes, of course ہمیں ان سب سے فائدہ اٹھانا چاہیے اپنے نوجوانوں کے لیے بات ہے سوری میرا جواب بڑا لمبا ہو گیا سر ہم ہر چیز کا بلیم جو ہے وہ انڈیا پر کیوں لگا دیتے ہیں واہ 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 یہ دیکھنا لوریاں سن سن کے ابھی ہر چیز کا بلیم انڈیا کی چلو ہم تو ہی نا پاگل رباب میں نے مان لیا پاگل ٹھیک ہے ہم تو پاگل ہیں ابھی سعودیہ پاکستان کا دفاعی معاہدہ ہوا ہے تو مجھے بتاؤ کہ جی ان کو کیوں پسو پڑ گئے سب سے پہلا ریئکشن سنے نا ان کا سب سے پہلا ریئکشن کیوں آیا ہے

مسلمان بنیادی طور پہ بھولا ہوتا ہے یہ آپ لکھ لیں ٹھیک <laughs> ہے اور اس میں میں یہ کہتا ہوں کہ فوجی جو ہے وہ تو بالکل ہی بھولا ہوتا ہے نا ٹھیک ہے مطلب میں فوجی کو بھی بھولا اور معصوم گردانتا ہوں اور مسلمان کو بھی بھولا اور معصوم گردانتا ہوں وہ اس لیے کہ مسلمان نا نہ اپنی کسی اس کے اندر لے کے اندر پھر رہے ہیں تو اس لیے لیکن ابھی آپ اب یہ دیکھیں نا کہ اگر آپ یہ کہتی ہیں کہ جی ہم ہر چیز کا مسئلہ ان کے اوپر کیوں ڈالتے ہیں تو وہ بھی تو یہی کرتے ہیں نا تو وہ ریزن کیا ہے ریزن یہ ہے کہ جی ہمیں ان کی زبان سمجھ آتی ہے ان کو ہماری زبان سمجھ آتی ہے ان کا کلچر ہمارا کلچر مطلب بہت ساری مماثلتیں ہیں ہم ہم سے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ اٹیچ رہیں گے اور پھر یہ دیکھیں کہ انڈیا کے ارد گرد نظر ڈالیں انڈیا کے نقشے میں آج پلیز آپ مہربانی کیجئے گا آپ نے یہ بڑی اچھی فوجی ٹی شرٹ پہنی ہوئی ہے آپ جب آج گھوم پھر کے ویکنڈ منا کے جب واپس آئیں تو شام کو انڈیا کا نقشہ دیکھیے اور اس انڈیا کے نقشے میں دیکھیے گا کہ انڈیا کو کس سے تکلیف ہونی چاہیے نیپال سے بنگلہ دیش سے پاکستان سے چائنہ سے کس سے ہونی چاہیے تو آپ کو خود بخود سمجھ آ جائے گا کہ جی پاکستان کے ساتھ کیا مسئلہ ہے اور پھر ہمارا بھی نقشہ دیکھیں کہ جی ہمارے نقشے کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ جی کیا مسئلے ہیں کیا پرابلمز ہیں تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ جی ہمارا ہمیں انڈیا سے ہی پرابلم ہونا چاہیے مجھے بتائیں کہ کیا افغانستان نے یہ جو ابھی سارا کچھ افغانستان سے وہ کر رہے ہیں یا جو وہاں پہ وہ تل خوارج یا تل ہندوستان کہتے ہیں تو مجھے بتائیں کہ جی ہمیں انڈیا سے مسئلہ نہیں ہوگا کہ انڈیا کا جو پرائم منسٹر ہے جو ہزار سال میں ایک پرائم منسٹر آ رہا ہے جس کے جن جو ہے وہ ابھی ٹرمپ صاحب نکال رہے ہیں آج کل ٹھیک ہے وہ جو پرائم منسٹر ہے وہ کہتا ہے کہ جی بلوچ وائی شڈ یو ٹیک دا نیم آف بلوچستان کیا ان کا تعلق ہے بلوچستان کے تو جب ان کا ہزار سال میں ایک پرائم منسٹر جو ہے بلوچستان کا نام لے گا اور ڈائریکٹ پاکستان کو اور پھر پاکستان کا اس کے اوپر بہت سخت ریسپانس بنتا بھی ہے اس لیے کہ بنگلہ دیش ایک ریالٹی ہے وہ بڑے بھولے معصوم من کے آپ کو بتاتے ہیں نا کہ وہ اصل میں بنگالی ہمارے پاس آ گئے اناج کم تھا تو وہ پھر گئے پھر انہوں نے کہا کہ جی اندرا گاندھی کو کہ جی وہ انہوں نے کہا کہ جی کسی مانک شاہ نے کہ جی کسی طریقے سے اس کا کوئی حل کر بھائی انہوں نے مکتی بانی بنائی انہوں نے مکتی بانی بنا جس طرح بھی اے بنائی. انہوں نے مکتی بانی بنانے کے بعد اس کو باقاعدہ انہی سے بنگالیوں کو بھی قتل کرایا میں کہتا ہوں ہماری بھی بہت ساری غلطیاں ہوں گی میں یہ نہیں کہتا کہ ہماری غلطیاں نہیں ہوں گی لیکن انہوں نے بنگالیوں کو قتل کرایا وہ رباہا کو قتل کرائیں گے میجر رضا کو قتل کرائیں گے تاکہ لوگ کہیں کہ یار یہ فوج ہماری کیا کر اسی طریقے سے انوائرمنٹ بنا کے انہوں نے وہ کیا تو مجھے یہ بتائیں کہ چلے وہ تو پاسٹ ہو گیا نا اس کا تو سب معلوم جو کچھ بھی ہے لیکن آج انڈیا کا پرائیم منسٹر ہم تو ہیں ہی بے وقوف میں تو اوپنلی کہتا ہوں آپ کے ہر گیس کو کہ جی میں ڈینائل میں ہوں میں بے وقوف ہوں یہ پاکستانی سارے جو ہے نا مطلب وہ جاہل ہیں وہ میں لیا انڈیا کے پرائیم منسٹر جو روشنی دیکھتے ہیں جن کو پوری دنیا نظر آتی ہے جے شنکر ان کا کیا کام بنتا ہے کہ وہ بلوچستان کا نام لے آپ مجھے دیں گی اس بات کا جواب خاموشی وہ اس لیے کہ ان کا کوئی کام نہیں بنتا تو آج وہ میں آ, کیا کہتے ہیں اس کو تو میری میری سمجھ کے مطابق انڈیا پاکستان آ, اندر جو تعلقات ہیں جو معاملات ہیں اس میں انڈیا کو اس خطے میں ٹھیک ہے ایک چیلنج ان کا چائنہ ہے لیکن ان کا ایک بڑا چیلنج جو ہے وہ پاکستان بھی ہے وہ اس لیے کہ وہ جو دیکھیں نا وہ, وہ کہتے ہیں کہ جی اکھنڈ بھارت گریٹر بھارت کہ جی ہم سارے بھارت کو جوڑنا چاہتے بھی وہ یہ کہتے ہیں آپ واپس جانا چاہتی ہیں انڈیا مطلب میں واپس جانا چاہتا ہوں تو اگر اگر کہ جی ہاں ٹھیک ہے جی جانا تو ادھر دیکھ لینا جو وہاں پہ پچیس کروڑ بائیس کروڑ مسلمان ہیں ان کا دیکھ لیں آپ ادھر نہیں پوچھ سکتی ہیں کیونکہ ویسے تو ڈائریکٹ وہ بیچارے بتا نہیں سکتے آپ کسی دن جا کے دبئی میں قطر میں سعودیہ میں وہاں پہ کسی ہندوستانی کے ساتھ بیٹھ کے پوچھ کسی مسلمان سے کہاں بھی کیسے گزر رہی ہے تو آزادی بہت بڑی نعمت ہے میں اسی لیے کہتا ہوں کہ جو ہمارے بزرگ تھے انہوں نے بھی رہ کے ساتھ سیکھا تھا کہ جی علیحدہ ہو جانا بہتر ہے وہ اکٹھے رہے تھے اور حکمران رہے تھے پلیز مائنڈ ایٹ وہ اکٹھے رہے تھے اور حکمران رہے تھے دیکھنا یہاں پہ زبانیں لڑکھڑا جاتی ہیں کہ جی اسرائیل ظلم کر رہا ہے یا نہیں کر رہا پھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی, ادھر, کبھی یہاں کبھی وہاں اور اس میں پھر دیکھ لیں کہ جی آپ کے جو ایمبیسیڈر ہیں آسم افتخار صاحب بھئی وہ بھی یو این میں بولتے ہیں آئیے وہاں پہ کوئی آواز ہمیں تو سارا دن سکھاتے ہیں حقوق یہ ہوتے ہیں آئین یہ ہوتا ہے لاس کلاوز نمبر چوبیس بٹا پچاس وہ بیس بٹا نو وہ اس کا مطلب اس ڈیفینیشن میں چار مطلب چار مطلب میں سے چھٹا مطلب مطلب وہ سارا سمجھاتے ہیں لیکن کہیں آواز آئی ہے جے شنکر صاحب کی کہ جی کیا دنیا میں اس ٹائم پہ نسل کشی ہو رہی ہے ہاں یس yes. اس میں میں یہ ضرور مانتا ہوں کہ جی ہم ہیں تھوڑے سے بے وقوف یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی بس ہم اسی طرح ہیں بے وقوف کس طرح ہے کہ کوئی کہے گا کہ بھئی آپ کا کیا تعلق ادھر آپ نے کیا کرنا ہے وہاں پہ مڈل میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا وہ جانے ان کا کام جانے ان کے قریب ان سے بڑے اسلامی ملک ہیں وہ جانے لیکن بس یہی ہے کہ جی وہ دیکھیں نا میں نے کسی کو کہا کہ وہ کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ جی یہ جو قطر کے اوپر حملہ ہوا ہے اس کے بعد جو ہے نا یہ سعودیہ پاکستان کا یہ سائن ہوا ہے اور پھر وہ کہہ رہے تھے کہ جی سعودیہ کو بیسکلی ایک نیوکل چاہیے تھا یہ وہ ساری میں نے اس کہا دیکھو جی ساری باتیں آپ کی ٹھیک ہوں گی لیکن ایک بات نوٹ کریں نا وہ یہ کہ جی آپ کو ٹھنڈا لگا چوٹ لگی آپ پہاڑ سے نیچے گرنے لگے تو پہلا خیال آپ کو کس کا آیا تو سعودیوں کا پہلا خیال یہ رفیق پاکستانی ٹھیک ہے اور میں یہ بھی کہوں گا کہ اس میں مودی صاحب کا بھی شکریہ کہ آپریشن سندھو نہ کرتے ہم یہ جوہر نہ دکھاتے اپنے یہ جو ہے مئی کے اندر نہ ان کے یہ رفیل گراتے نہ پارلیمنٹ میں چیخیں لگتی فرانس کی اور ساری دنیا کی تو تو آپ یہ دیکھیں تو یہ ایک ایسا رشتہ ہے کہ جس میں بس اب ہم کنیکٹڈ ہیں ہم بنے ہوئے ہیں تو ان کو بھی ہماری یاد آئی اور پھر اس میں یہ دیکھیں رباہا کہ جی جو مسلم کنٹریز ہیں بھائی دیکھیں مسلم ایک ایڈنٹیٹی تو ہے تو اس میں زیادہ کیوں ہوں کیوں میں کہوں کہ نہیں جی وہ اصل میں میں تو نیوٹرل کیوں بھائی میں ہوں مسلمان بس ٹھیک ہے اگر لوگ کرسچن ہو سکتے ہیں جیو ہو سکتے ہیں مطلب وائٹ ہو سکتے ہیں افریقن ہو سکتے ہیں انڈین ہو سکتے ہیں پاکستانی ہو سکتے ہیں سب کچھ ہو سکتے ہیں تو میں میں مسلم کیوں نہیں ہو سکتا اور بس ہم مسلم ہیں اور اس مسلم میں آپ آپ واحد یو are دی اونلی nuclear کنٹری وہ میں کسی کو دیکھ رہا تھا تو وہ کہہ رہا تھا کہ جی تیونیس میں میں سیر کر رہا ہوں اور یہاں پہ جو ہے نا لوگ بڑے خوش ہیں کہ جی آپ نے وہ معاہدہ سین کرے تو ربا حقیقت کی دنیا سے دیکھیں یا بھی آپ کو مسلمان کا امیج دکھاتے ہیں کہ جی یہ تو حملہ کرنے کے لیے تیار خودکش کرنے کے لیے تیار قتل کرنے کے لیے تیار عورتوں کو مارنے والے قتل یہ سارا کچھ آپ کو امپریشن دکھاتے ہیں وہ اس لیے کہ جن کے پاس یہ میڈیا یہ جادوگری سب کچھ ہے وہ آپ کو اسی طرح دکھاتے ہیں جیسے وہ دکھانا چاہتے ہیں لیکن عراق میں پانچ سات لاکھ بچے قتل ہو گئے وہ عراق وار کے اندر جو یو ایس نے حملہ کیا آ, یہ کیا کہتے ہیں اس کو لیبیا میں کیا تباہی آئی سومالیا میں کیا ہوا افریقہ میں فرنچ نے کیا کیا مطلب برطانیہ نے کیا کیا وہ کوئی کوئی گناہ کوئی غلطی کروڑوں لاکھوں لوگوں کو انہوں نے مارا ہے وہ, وہ دکھائی نہیں دیتا تو رباہ بس لاسٹ بات اس کے اوپر یہ ہے کہ پاکستان نے یہ سٹیٹمنٹ جو دی ہے یہ ایک ٹیمپریری سٹیٹمنٹ ہے لیکن انڈر دا کرنٹ سرکمسٹانسز جو گورنمنٹ کی اوپینین ہے اس میں گورنمنٹ نے اپنا فرم سٹینڈ لیا ہے اور فرم سٹینڈ یہ ہے کہ جی اس طرح نہیں چلے گا تو افغانستان پاکستان کو افغانستان کی بھی ضرورت ہے لیکن افغانستان کو پاکستان کی بہت زیادہ ضرورت ہے تو میرا خیال میں کہ یہ معاملات بہتر ہو جائیں گے اور میرا خیال میں کہ جی دونوں سائیڈیں جو ہیں they will find more common ground compared to anybody else Milko sir thank you so much uh, major sir aapka bahut bahut shukriya uh, next program tak ke liye viewers hame the chaote thank you so much okay ji thank you